अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़। मैं हूं इमरान यूसुफ। नजर जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में खबर यह है कि कराची में 2 घंटे के दौरान फायरिंग के 7 वाक़यात रिपोर्ट हुए। इन वाक़यात में 2 बच्चों समेत 8 अफराद जख्मी हुए। नाज़िमाबाद मुजाहिद कॉलोनी में शादी की तकरीब में फायरिंग से 2 कम उम्र बच्चे जख्मी हो गए। बनारस और औरंगी टाउन में फायरिंग से एक शहरी जख्मी हुआ। सज्जानी यूसुफ गोट में नामालूम सम से आने वाली गोली लगने से अब्दुल रहीम नामी शख्स भी जख्मी हुआ है। कराची से हमारे नुमाइंदे शहबाज खान हमारे साथ मौजूद है, अपडेट कीजिएगा शहबाज। जी बिल्कुल, कराची में 2 घंटों के दौरान फायरिंग के 7 वाक़यात जो है वो रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें मजमूई तौर पर 2 बच्चों समेत 8 अफराद जख्मी हुए हैं। फायरिंग का वाक़या नाज़िमाबाद मुजाहिद कॉलोनी में शादी की तकरीब में पेश आया, जहाँ पे 2 कम उम्र बच्चे जो है जद में आए, जिनकी शनाख्त 13 साल समीउल्लाह और 14 साल अली अब्बास के नाम से हुई है। दोनों जख्मी बच्चों को तिब्बी इमदाद के लिए निजी अस्पताल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस का कहना है कि मौके पर पहुंचे हैं और गिरफ्तारी की जो है वो कोशिश की जा रही है। मुलजिमान जो है वो मौके से फरार हो गए। दूसरी बनारस फ्रंटियर कॉलोनी में फायरिंग से अख्तर हुसैन नामी शख्स जख्मी हुआ। औरंगी टाउन खैराबाद में डकैती की मज़ामत पर आसिफ नामी शहरी जो है वो जख्मी हुआ। सज्जानी यूसुफ कोर्ट में नामालूम सिम से आने वाली गोली लगने से अब्दुल रहीम, बल्दिया मवाज गोट में झगड़े के दौरान फायरिंग से अली रजा, औरंगी टाउन दोष गोट के करीब फायरिंग से नियाज, जबकि नॉर्थ नाज़िमाबाद ब्लॉक एच में फायरिंग से बरोचा नामी शख्स जो है वो जख्मी हुआ है। पुलिस का बताना है कि जख्मी होने वाले तमाम अफराद को तिब्बी इमदाद के लिए जो है वो अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि जो फायरिंग के वाक़यात मुख्तलिफ इलाकों में पेश आए उस हवाले से भी जो है पुलिस ने अपनी तहकीकात का आगाज कर दिया है। बहुत शुक्रिया शहबाज। रुख करें पंजाब का, तो पंजाब पुलिस की कचे में जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई। 2 मुग़वी बाजियाब करवा लिया। ऑपरेशन के दौरान 2 अगवाकार जख्मी हुए। बाजियाब कराए गए मुग़वियों की शनाख्त मोहम्मद अली और सैफुर रहमान हैदर के नाम से हुई है। इस पर बात करने के लिए जैन अली हमारे साथ मौजूद हैं, अपडेट कीजिएगा जैन। जी बिल्कुल, पंजाब पुलिस की जानिब से जो है वो रहीम यार खान की कच्चे क्रिमिनल्स के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की गई है और इस कार्रवाई के नतीजे में 2 मुग़वी जो है वो बाजियाब करवाए गए हैं, जबकि इसी के दौरान 2 अगवाकार को भी जो है वो पुलिस की जानिब से जख्मी किया गया है। तर्जमान पंजाब पुलिस के मुताबिक बाजियाब मुग़वी की शनाख्त जो है वो मोहम्मद अली और सैफुर रहमान हैदर के नाम से जो है हुई है, जिनका ताल्लुक इस्लामाबाद से जो है वो बताया जा रहा है। तर्जमान के मुताबिक रहीम यार खान पुलिस ने कच्चा माचका में दौरान पेट्रोलिंग जो है वो डाकुओं से मुकाबला हुआ और पुलिस एक्शन के दौरान मुसद्दका तौर पर 2 डाकू के जख्मी होने की भी इतलात है। अगवाकार जो है वो दोनों मुग़वी को छोड़कर कच्चे में जो है वो फरार हो गए, जबकि पुलिस ने जो है सर्च ऑपरेशन जो है वो शुरू कर दिया है। इस हवाले से बाजियाब मुग़वी बारे मुतल्लिका पुलिस से रब्ता किया जा रहा है। इस हवाले से डीपीओ रहीम यार खान जो उमरदराज गोंदल जो उनका कहना है कि पुलिस कार्रवाई में बख्तरबंद गाड़ियों, एलीट कमांडो समेत पुलिस की भारी नफरी ने जो वो हिस्सा लिया। बहुत शुक्रिया जैन अली अपडेट करने के लिए। आलमी मंजरा में से खबर यह है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात तकनीकी मरहले में दाखिल हो चुका है। फ्रीकैन का मुज़ाकरात के बुनियादी समझौते तक पहुंचने का इशारा। ईरानी हुक्काम के मुताबिक इब्तदाई मुज़ाकरात का मकसद अमरीका की संजीदगी को जांचना था। मुज़ाकरात का दूसरा दौर मुस्बत रहा। रोम में स्टीव विटकोफ से 4 घंटे मुलाकात हुई। अमरीका ने भी ईरान से मुज़ाकरात के दूसरे दौर को मुस्बत करार दे दिया। ईरान अमरीका मुज़ाकरात का तीसरा दौर 26 अप्रैल को होने का इम्कान है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात तकनीकी मरहले में दाखिल। फ्रीकैन का मुज़ाकरात के बुनियादी समझौते तक पहुँचने का इशारा। इसराइली मीडिया का दावा है कि इब्तदाई मुज़ाकरात का मकसद अमरीका की संजीदगी को जांचना था। अमरीकी जंगी तैयारों का 3 यमनी अजला में यमन की रास ईसा बंदरगाह पर दोबारा हमला। 13 मकामात को निशाना बनाया गया। आलमी मीडिया के मुताबिक अलसोरा, बनी मत्तर और अल सफिया में 3 शहरी जाँ बहक हुए। दर्जनों जख्मी हो गए। तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मजीद जानी नुकसान का खदशा है। अमरीकी हमलों से मुतअद्दिद रिहायशी इमारतें ज़मीन बोस हो गई। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। ज़ख्मी अफराद में बच्चे शामिल थे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का यमनी पोर्ट पर अमरीकी फ़दाई हमले पर तशवीश का इजहार भी किया गया। यमन में 17 और 18 अप्रैल के अमरीकी हमलों से खौफजदा हूँ। 5 इमदादी कारकुनों समेत हमलों में 80 शहरी निशाना बने। तर्जमान अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस।
اسرائیل کی غزہ میں سفاکیت جاری ہے۔ اسرائیلی حملوں سے غزہ میں گزشتہ چند گھنٹوں کے دوران 100 فلسطینی شہید ہو گئے۔ فضائی حملوں کے باعث اسرائیلی قیدیوں کے زندہ ہونے سے متعلق کچھ نہیں کہہ سکتے۔ غزہ میں اسرائیلی امریکی قیدی کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے۔ اسرائیلی قیدیوں کی دیکھ بھال پر مامور گارڈ کی لاش ملی۔ القسام بریگیڈز غزہ میں فلسطینی شہداء کی تعداد 51,200 ہو گئی۔ وزیراعظم کے مشیر برائے بین الصوبائی رابطہ رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف نے پی پی سے بات چیت کے ذریعے مسائل کے حل کی ہدایت کی ہے۔ اکائیوں کے پانی سمیت وسائل کی منصفانہ تقسیم پر مکمل یقین رکھتے ہیں۔ پیپلز پارٹی وفاق کا حصہ ہے۔ آئینی عہدوں پر رہتے ہوئے بات زیادہ ذمہ داری سے کرنی چاہیے۔ کسی صوبے کا پانی دوسرے صوبے کے حصے میں نہیں جا سکتا۔ اس امر کو یقینی بنانے کے لیے ملک میں آئینی طریقہ کار اور قوانین موجود ہیں۔ پانی کے مسئلے پر سیاست نہیں کرنی چاہیے، معاملات میز پر بیٹھ کر حل کرنے چاہیے۔ اکائیوں کی مضبوطی کو وفاق کی مضبوطی سمجھتے ہیں۔ ماضی کی طرح اسی طرز عمل پر چلتے رہیں گے۔ بات چیت اور مشاورت ہی ہر مسئلے کا حل ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا رانا ثناءاللہ کے بیان پر رد عمل سامنے آ گیا۔ دنیا نیوز سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ وزیراعظم شہباز شریف اور نواز شریف کی جانب سے پیپلز پارٹی سے بات چیت کرنے کے بیان کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ پیپلز پارٹی ہمیشہ سے بات چیت کے لیے تیار رہتی ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کا بیان مسئلے کے حل کے لیے ایک مثبت بریک تھرو ہے۔ رانا ثناءاللہ صاحب کی یہ بات اور کہ جی ان کو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے بھی اور میاں نواز شریف صاحب نے بھی کہا کہ پیپلز پارٹی سے بات کریں۔ پیپلز پارٹی تو ہمیشہ بات کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے۔ جہاں تک کینال کے ایشو پر کہا کہ یہ لوگ کینال کے ایشو پہ وہ بات کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں ڈیسیجن کو۔ میں سمجھتا ہوں اس کو ہم ایک پازیٹیو بریک تھرو کی طرف اس کو لیتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جلد از جلد جو ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ سندھ حکومت سے بات چیت کرے اور سندھ حکومت کے خدشات ہوں وہ سارے ختم ہوں اور بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو ایک پائے تکمیل تک پہنچایا جائے۔ سو وی آر ریڈی ٹو ٹاک ود دیم۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیلسن میں کہا تھا کہ اس مسئلے کو ختم کریں تو پھر ہم جو ہے ساتھ مل بیٹھ کر اگلے 50 سال کے لیے ہم پانی کے منصوبوں کو کی پلاننگ کے لیے ہم مل بیٹھ کر ہم بات چیت کر سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اتحادی ہیں، جو مسائل ہیں ان کو دور کریں گے۔ اتحادیوں کے تحفظات دور کرنا ہمارا فرض ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ وفاق جو بھی منصوبہ شروع کرے گا اتحادیوں کے ساتھ مشاورت کریں گے۔ پیپلز پارٹی ہماری اتحادی ہے، تمام معاملات پر ان کے مشاورت ہوگی۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مزید کیا کہا انہوں نے، سنیے۔ ہم آپس میں اتحادی ہیں، ایلائز ہیں، جو بھی تحفظات ہمارے اتحادیوں کے ہیں ان کو دور کرنا ہی ہمارے فرائض میں شامل ہے اور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اچھے طریقے سے ریزالو کیا جائے گا اور اچھے طریقے سے اس کو آگے لے کے چلیں گے۔ اس پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے، ایک ٹیم ورک ہے جس میں میاں شہباز شریف صاحب نے بھرپور ایک فوکس کے ساتھ اور اس میں ناصر منیر صاحب کا، SIFC کا اور اداروں کا بڑا کردار ہے کہ اس ٹیم ورک کے نتیجے میں ملک کی معیشت نہ صرف بحال ہوئی، اس اتحاد کا تقاضا یہ ہے کہ ہم مل بیٹھ کے ٹیبل پہ بیٹھ کے اس چیز پہ بات کریں، افہام و تفہیم کے ساتھ اور میں سمجھتا ہوں کہ معاملہ فہمی کے ساتھ اس معاملے کو حل کرنا ہے۔ یہ جو سیاست PTI کر رہی ہے آپس میں دھڑوں میں تقسیم ہے۔ مذاکرات والا جب تھا نا ٹائم اور ایک کمیٹی بنی تھی اس سے انہوں نے راہ فرار اختیار کی۔ یہ تو بات چیت والا تو کوئی مجھے معاملہ نظر نہیں آتا ہے۔ انڈین جرنلسٹ جو ہے ان کو جب تکلیف ہوئی آرمی چیف کی تقریب کی اور ادھر PTI والوں کو ہوئی ہے تو آپ کو ایجنڈا سمجھ آ جانا چاہیے کس کا کیا ایجنڈا ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی پاور شیئرنگ کوارڈینیشن کمیٹیوں کا اجلاس گورنر ہاؤس لاہور میں آج صبح 4 بجے طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں اب تک پنجاب میں پاور شیئرنگ کے حوالے سے ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان پاور شیئرنگ کا معاملہ کوارڈینیشن کمیٹیوں کا اجلاس گورنر ہاؤس میں دوپہر 4 بجے طلب کر لیا گیا۔ نون لیگ کی جانب سے رانا ثناءاللہ، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب شریک ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر، ندیم افضل چند، سید حسن مرتضیٰ، سید علی حیدر گیلانی، سابق گورنر مختوم احمد محمود شامل ہوں گے۔ اجلاس میں زاہد اختر زمان، IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سمیت دیگر افسران بھی شرکت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب میں پاور شیئرنگ کے حوالے سے اب تک ہونے والے پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ کوارڈینیشن کمیٹی کی سب کمیٹی کی ملاقاتوں میں ہونے والے فیصلوں پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ کوارڈینیشن کمیٹیوں کے لاہور، اسلام آباد میں متعدد اجلاس ہو چکے جو سب کے سب بے نتیجہ رہے۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والے گزشتہ اجلاس میں طے ہوا تھا کہ آئندہ ہر مہینے کے پہلے ہفتے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی پاور شیئرنگ کوارڈینیشن کمیٹیوں کا اجلاس ہوا کرے گا۔